कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। ये छोटी सी वीडियो के साथ आज आपकी अभी फिर से हाज़िर हुई है और उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी पिछली वाली माई फर्स्ट उम्रा वीडियो भी बहुत पसंद आई होगी। और अब जी हमारी आ गई नेक्स्ट वीडियो। तो यहाँ पे जी हमने सहरी कर ली थी और सहरी करने के बाद हम आ गए थे तवाफ़ के लिए, क्योंकि आज हमने सिर्फ तवाफ़ करना था। तो तवाफ़ किया हमने। तवाफ़ करने के बाद हमने ज़ियारतों पे जाना था, तो यहाँ मतीम को ओपन किया हुआ था, सफाई की जा रही थी। तो उसके लिए हम यहाँ पे वेट कर रहे थे कि कोई पता यहाँ पे आपको नवाफ़िल अदा करने की खुशकिस्मती न हो जाए। लेकिन नहीं, हमें जो उन्होंने माह रमज़ान में ये मतीम को ओपन ही नहीं करते थे। उसके बाद आज हमने ज़ियारतें करनी थी, तो हम ज़ियारतों पे आ गए थे। तो ये है मैदान अरफ़ात। यहाँ पे जो है रोज़े क़यामत हम सब ने इकट्ठा होना है और जो है अल्लाह हम सब पे जो है रोज़े क़यामत रहम फ़रमाए और हम सब की जो है बख्शिश फ़रमा दे और हमें जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए। जी, और ये वो मैदान है और ये वो पहाड़ है जहाँ पे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उतारा गया था। जबल रहमत इस पहाड़ को बोला जाता है। जबल मीन होता है पहाड़, और बाकी रहमत और जबल ओहद और इस तरह पहाड़ों के वो आगे नाम होते हैं। तो ये पहाड़ है, यहाँ लोग ऊपर चढ़ते हैं और इस जगह को, इस बोर्ड को चूमते हैं। जबकि ये बोर्ड सिर्फ इसलिए लगाया गया है ताकि जो भी यहाँ पे आए लोग मतलब उम्रा की अदायगी के लिए जो भी आते हैं, ज़ियारतों के लिए आते हैं, तो उनको एक जो है पता हो कि ये वो पहाड़ है और ये वो जगह है। उसके बाद हमने ज़ियारतें वगैरह सारी कर ली थी और उसके बाद शैतान को भी हमने वो जो है वो बने हुए हैं गुंबद से, वो हमने सारे देखे। और उसके बाद हम आ गए जी वापस। और उसके बाद हमारे था आज इफ्तारी का। तो हमारी आज हमने कहा कि बाहर हमें सहन में जगह मिली, तो हम बाहर ही आज बैठ गए थे। और उसके बाद मगरिब की नमाज़ वगैरह पढ़ने के बाद हमारा यही था कि हमने जितने भी दिन वहाँ गुजारे हैं, मगरिब की नमाज़ के बाद ही हम खाना खा लेते थे। ठीक है जी, कभी-कभार 1-2 दफ़ा हमारे साथ हुआ है कि हमने इशा के बाद खाना खाया है। और उसके बाद जी यहाँ पे ये बहुत प्यारा सीन, बहुत प्यारी जगह थी। यकीन करें कि आप जिस गली में चले जाएँ ना, आपको इतना कुछ सुकून मिलता है ना, बहुत सुकून दिल को मिलता था। और ये जी इतना कुछ इस टाइम जो है ना पुरसुकून माहौल बस सबको था। कोई मगरिब की नमाज़ पढ़ के वापस जा रहे होते हैं, कुछ आ रहे होते हैं इशा की और तरावियाँ पढ़ने के लिए। और इस तरह से ना मतलब इतना शदीद रश होता जा रहा था ना, जैसे हम रोज़े बढ़ रहे थे तो रश की ना हद बढ़ती जा रही थी कि मतलब अब बाहर हरम पाक से बाहर तक, मतलब ना रोडों तक जो है ना लोग वहीं पे जो है जाए नमाज़ बिछा के नमाज़ पढ़े होते थे। तो यहाँ पे राज हमारा था कि मंदी खा लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे मंदी बहुत मशहूर है। यहाँ पे मंदी बोला जाता है कि चावलों के ऊपर ये चिकन रखा होता है और ये शीट देते हैं और शीट के ऊपर ही आपने चावल सारे फैला के ना और हाथों से खाने होते हैं। लेकिन हमसे वो जो है ना, हमने वो तो नहीं किया, लेकिन हमने ऐसे ही नीचे छापर बिछा के ना और ऐसे चमचियों से खा लिया था। लेकिन यहाँ पे लोग इस मंदी को इस तरह से खाते हैं कि टेबल पे सारी वो शीट जो होती है देते हैं और उस पे फैला के और सुकून से मिक्स करके खाते हैं। तो हमने खाना खा लिया था और यही हमारी सहरी थी, क्योंकि हमने इसी को ही सहरी किया था। ये हमारी सैरी थी, हाँ, क्योंकि आज हमने जो है ना सारा दिन जो है इधर ही हरम पाक में गुज़ारा था, क्योंकि आज आपकी आपी ने हजर अस्वद का बोसा लेना था। सुबह भी एक दफ़ा मैं कोशिश की थी, लेकिन उस टाइम मैं नहीं ले पाई थी और बस अल्लाह मियाँ से दुआ ही माँग रही थी कि ऐ मेरे मौला, आपकी जो है ना मदद के बगैर मैं बोसा नहीं ले पाऊँगी। तो बस अल्लाह ने मदद की और उसके बाद मैंने वीडियो शूट नहीं की, मैंने तवाफ़ की और अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह मियाँ की मदद हुई और मैंने हजर अस्वद का बोसा ले लिया था। तो उसके बाद फिर हमने तहज्जुद पढ़ी और नमाज़ वगैरह पढ़ी और अब हम काफ़ी थक चुके थे क्योंकि सारी रात नहीं सोए थे हम। तो हमने हरम पाक में ही गुज़ारी थी रात और अब हम वापसी जा रहे थे और इस टाइम यहाँ सब सोए हुए होते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है फ़जर तक सारी दुकानें, शॉप सब खुली होती हैं सहरी तक और उसके बाद ये सब कुछ बंद हो जाता है। और फिर जो है ना चंद एक दुकानें, चंद एक जो है ना मार्केट में दुकानें खुली होती हैं और बाकी सारी जो है ना मतलब असर के बाद और जो है ना मगरिब की अफ्तारी के बाद ही सारे बाज़ार जो है ओपन होते हैं। ठीक है जी। तो उसके बाद जी ये मस्जिद आयशा है और मस्जिद आयशा से भी हमने एक उम्रा किया था। नेक्स्ट उम्रा जो हमारा था ना वो हमने लास्ट मतलब इससे आगे हमने मदीना जाना था, तो उससे पहले हमने एक और उम्रा करना था। वो हमने मस्जिद आयशा से कर लिया था, लेकिन मस्जिद आयशा से है भई नज़दीकी है। तो लेकिन यहाँ पे जो है ना ट्रैफ़िक का, पार्किंग का थोड़ा इशू है, तो इसकी वजह से रश बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा ट्रैफ़िक जाम हो रही होती है। और उसके बाद ही हम वापस जा रहे थे और ये पहाड़ों के ऊपर इस तरह से घास उगा
لگا ہوا ہے یہ یلو کلر کا، تو یہ اس ڈرائیور کا بتانا تھا، اس کی زبانی ہم نے یہ سنا ہے کہ یہاں وہاں کے لوگوں کا یہ کہنا ہے یہ کہ یہ جو پہاڑوں پہ اس طرح سے گھاس کو اگانا بھی قیامت کی ایک نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ باقی میرا رب بہتر جاننے والا ہے کہ یہ بات سچ ہے کہ جھوٹ ہے، لیکن اس کا یہ کہنا تھا۔ وہ بتا رہا تھا کہ یہ جو ہے نا، کیونکہ وہاں پہ گرینری بہت کم ہے، تو اس لیے اس کا ہی یہ کہنا تھا کہ یہ اس طرح سے۔ اس کے بعد یہ ہم واپس جا رہے تھے تو بہت مطلب ٹریفک اور اس طرح سے نا جو ہے نا بہت اچھا نظام ہے اور بہت پرسکون ہے، اور میں بس یہی سوچتی تھی کہ پتہ نہیں اس جگہ پہ ہمارے پیارے نبی نے جو ہے چلتے ہوں گے اور یہاں پہ بھی چلتے ہوں گے، تو یہاں پہ ان کے قدم مبارک لگے ہوں گے یہاں پہ، تو بس اسی جو ہے نا خیال میں اس دن پھر ہم نے عمرہ کیا۔ عمرہ کر کے پھر اس دن میں نے کوئی ویڈیو شوٹ نہیں کی۔ یہ ہمارا نیکسٹ ڈے تھا اور یہ ہم نے صبح صبح جو ہے نا مدینے کے لیے روانہ ہونا تھا، تو بس ہم مدینے کے لیے روانہ ہوئے اور بہت تھکے ہوئے تھے، اور اس دن میں نے بغیر سحری کے روزہ رکھا ہوا تھا ہم نے۔ تو یہ جی ہم جائے مدینے میں جیسے پہنچے، تب ہم نے جو ہے ہمارا تھا کہ ظہر کی نماز ہم ادا کریں ادھر ہی، تو مجھے جائے نماز لینی تھی، تو ہم نے جاتے ہی مدینے میں فرسٹ شاپنگ کر لی، جائے نماز لی، میرے ہسبینڈ نے کیپ لی اور بس وہ ہم نے لی، اور یہاں پہ پھر ہم نے ان کو دانہ ڈالا کبوتروں کو، اور بس لے دانہ ڈالنے کے بعد اب ہم جا رہے تھے مسجد نبوی میں ہی، اور مسجد نبوی میں اب اس دن پیدل ہی گئے تھے، ہاں پیدل گئے تھے، کیونکہ ہمارا ہوٹل جو تھا 10-15 منٹ کی ہی تھا، تو ہم مطلب میکسیمم آپ 20 منٹ تک ہمارا جو نا ڈیورنگ سفر تھا، تو ہم کبھی پیدل چلے جاتے تھے اور کبھی جو ہے نا ہم ٹیکسی کروا لیتے تھے، تو ٹیکسی والا اتنا زیادہ کوئی لیتا نہیں تھا، کبھی 5 ریال، کبھی 10 ریال، کبھی 15 اور 20، اسی طرح جو ہے نا وہ جیسے سواری کا ریٹ ہوتا ہے نا، یا جیسے رش زیادہ ہوتا تو اسی حساب سے وہ لے لیتے تھے۔ مسجد نبوی میں ہم آ گئے تھے اور اس کے بعد ہم پھر واپس نہیں گئے تھے، تو ہم ادھر ہی تھے، تو ہم نے افطاری کی تھی، اور یہ ہماری فرسٹ افطاری تھی مسجد نبوی میں، اور یہ یہاں کی افطاری میں پیکٹ ہمیں مل چکا تھا، میں یہاں لائن میں بیٹھ گئی تھی، تو یہاں چھتریاں بند ہو رہی تھیں، اور یہ کوئی اتنا پیارا مناظر ہے نا، اتنا پیارا یہ مناظر ہے نا، بہت پیارا مناظر ہے، یہ چھتریاں بند ہو رہی تھیں آتی تھیں، اور یہاں میں پکچر لے رہی تھی، اسٹیٹس وغیرہ بھی تو لگانے تھے نا۔ تو اس کے بعد جی ہم نے مغرب کی نماز پڑھی، افطاری کر لی، اور اب ہم باہر آئے تو یہاں پہ کچھ شاپس تھیں جو گولڈ کی۔ اب میں جب فرسٹ ٹائم میں نے ان کو دیکھا تو میں نے کہا یہ تو ساری آرٹیفیشیل لگ رہی ہیں، پھر جب میں نے ہسبینڈ سے پوچھا انہوں نے کہا یہ سارا گولڈ ہے، کیونکہ یہاں پہ سعودیہ میں گولڈ زیادہ ہے، تو اس لیے جو ہے نا یہاں پہ اتنا جو ہے نا دکانوں میں گولڈ آپ کو ملتا ہے، اور یہاں پہ گولڈ اصلی ہوتا ہے، لیکن کچھ جو ہے نا آپ کو بے ایمانی بھی کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہمارے ریلیٹیو میں سے کچھ لوگ گولڈ لے آئے تھے اور ان کے ساتھ تھوڑی سی بے ایمانی ہو گئی تھی، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے بعد یہ ہم مسجد نبوی کے اندر ہوں آئی تھنک میں، اور ہاں نہیں مسجد نبوی میں نہیں ہوں، یہ مسجد قباء ہے یہ، تو یہاں پہ ہم نیکسٹ ڈے پھر زیارتوں پہ گئے، تو یہ مسجد قباء میں ہم نے جا کے نوافل ادا کیے، تو یہاں پہ آپ اگر کسی آپ کے جو وفات پا چکے ہیں ان کے نام کے آپ نفل پڑھیں، ان کی نام کے نفل کی دو نفل ان کے نام کے پڑھ لینا، تو ان کے عمرے کی جتنا ثواب ملتا ہے، تو آپ کوشش کریں کہ آپ ڈیلی یہاں پہ مسجد قباء جائیں، اور جو وفات پا چکے ہیں نا ان کے نام کے 2 نفل پڑھ لیں، تاکہ ان کو بھی جو ہے عمرے کے برابر ثواب ملے۔ اور اتنا کوئی مسجد نبوی میں اور مدینے میں پرسکون ماحول تھا نا، اور اتنا آپ کے دل کو سکون ملتا ہے نا، جو آپ سنتے ہیں نا کہ وہاں کی گلیاں اور وہاں کے جو شہر اور وہاں جو ہے نا سکون ہی سکون ہے، آپ کے دل کو سکون ملتا ہے، اور آپ کا دل نہیں کرتا کہ وہاں سے آنے کو، اور یہ بات بالکل سچی ہے، جب آپ نہیں جاتے نا تو آپ کا دل تڑپتا ہے جانے کو، اور جب آپ وہاں جاتے ہیں نا تو پھر آپ جو ہے نا اندر سے جو ہے نا دل وہیں چھوڑ آتے ہیں، اور اندر آپ کا نا ایک دکھ ہو جاتا ہے، اور ایک جو ہوتی ہے نا چاہت، اور ایک مطلب آپ فیل نہیں، میں بتا نہیں سکتی، ایکسپلین نہیں کر سکتی، کہ دل کرتا تھا کہ بندہ بس یہیں رہ جائے، اور کوئی ایک نماز رہ جاتی تھی، اور اتنا کوئی دکھ ہوتا تھا نا، یہاں تو ہم بہانے بنا رہے ہوتے ہیں اپنے، جب گھروں میں اپنے شہروں میں پھر رہے ہوتے ہیں بھئی اب یہ مسئلہ ہے تو ہم ادھر بیزی ہیں، لیکن وہاں جو نماز چھوٹنے کا اتنا دکھ ہوتا تھا۔ تو اس کے بعد یہ نیکسٹ ڈے تھا، لیکن اس دن انہوں نے چھتریاں وغیرہ بند نہیں کی تھیں، اور جو ہے نا چھتریاں اوپن ہی تھیں، جس دن ہم گئے تھے اس دن بند کر لی تھیں، لیکن آج میں دیکھ رہی تھی کہ پتہ نہیں کب یہ جو ہے نا ان کو بند کریں گے، اور میں جو ہے نا دوبارہ سے ریکارڈ کروں گی، لیکن اس دن انہوں نے بند نہیں کی تھی۔ یہاں میں نے اپنی افطاری لے لی تھی، ایک پیکٹ کے اندر مدینے میں جو دی جاتی ہے نا دہی ہوتی ہے، ایک بوتل ہوتی ہے پانی کی، اور ایک بند دیا جاتا ہے، اس کے علاوہ دہی کے اندر ڈالنے کے لیے ایک مسالہ دیا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ آپ کو وائی
ایک ٹیشو میں دیا جاتا ہے، ریفریشنگ ٹیشو دیا جاتا ہے اس کے اندر، اور یہ جو ہے نا دہی کے اندر وہ مسالہ مکس کر کے کھانے کا مزہ ہے نا وہ بہت مزے کا، بہت بہت اچھا ہے۔ اور اس کے بعد ہم نے نماز وغیرہ ادا کر لی، اور ہم نے پھر مغرب کے بعد نماز کھانا وغیرہ کھا لیا، اور یہاں جیسے ہی اگلی نماز کی اذان ہوتی ہے نا، تو جتنے بھی دکان والے ہیں وہ کسٹمر چاہے دکان میں کھڑے ہیں ان کو باہر نکال کے اور دکانیں بند کر کے اور نماز جو ہے نا ادا کرنے چلے جاتے ہیں۔ اور یہ یہاں کی بہت اچھی بات ہے دکان والوں کی، کہ یہ جو ہے نا اس چیز کا بہت خیال رکھتے ہیں کہ آپ اپنی جو ہے ان کو پتہ ہے رزق دینے والی ذات اللہ کی ہے، اور ہم اس رزق کی خاطر نماز نہیں چھوڑ سکتے، اور نماز کی ادائیگی کے لیے فوراً چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں میں کچھ شاپنگ کے لیے آ گئی تھی، ہم نے پہلے جو میں نے آپ کو دکھائی وہ شاپنگ کی تھی، اور اس کے بعد میں نے یہاں پہ کوئی شاپنگ سٹارٹ کر لی تھی، کیونکہ یہاں مدینے میں مرد اور عورتیں علیحدہ علیحدہ نماز کا وہ سسٹم ہے ان کا۔ تو میں نے یہاں پہ جوس لیا، اور ہسبینڈ نے اور ہم نے ایک پوائنٹ بنایا ہوا تھا کہ ہم نے یہاں پہ آ جانا ہے۔ یہاں چوڑیاں وغیرہ دیکھ رہی تھی، اور میری جو نیکسٹ ویڈیو ہے نا وہ ٹوٹل شاپنگ پہ ہی ہے کہ مدینے کی کون کون سی مارکیٹ سستی ہے، مہنگی ہے، تو وہ ویڈیو آپ نے لازمی دیکھنی ہے۔ اس کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ اللہ